مولانا محمد وبارك وسلم Yeah.
رتبہ ولایت میں کیا غوث نے پایا ہے، رتبہ ولایت میں کیا غوث نے پایا ہے، اللہ کے ولیوں کا سردار بنایا ہے، اللہ کے ولیوں کا سردار بنایا ہے، ڈوبی ہوئی کشتی بھی دریا سے نکل رہی ہے، ڈوبی ہوئی کشتی بھی دریا سے نکالی ہے، اے دست علی سر پر حسنین کسایا ہے، میرے دوست کی ٹھوکر میں مردے کو گرایا ہے۔